شادی کرو پسند کر کے، یہ قرآن کی آیت ہے، جس جگہ پسند ہو نکاح کرو، لیکن اس پسند کا یہ معنی نہیں ہے تم افیئر کر کے لڑکی پھنسا ڈالو. اس پسند نے اپنے ابو سے کہو، اس پسند کا معنی اپنی امی سے کہو، اپنی پھوپھو سے کہو، اپنی خالہ سے کہو، مجھے فلاں جگہ رشتہ کرنا ہے، اور بات چلائے. آپ نے کیا دوسرے کی نظر کو دیکھ کے خاندانی معاشرت کو جنازہ نکالا؟ یہ پسند ہے، یہ پسند ہے، یہ پسند ہے.